إِلَى وُدِّ أَهْلِ بَيْتِ نَبِيِّهِ الْمُصْطَفَى الَّذِي جَعَلَ نَبِيَّهُ إِمَامَ الْمُرْسَلِينَ وَالْأَنْبِيَاءِ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى سيد ولد آدم يوم القيامة هادي صراط الحكمة والهداية صاحب التاج والمعراج وختم النبوة محمد خير الورى وعلى آله التقى والنقى وأصحابه أولي الكرم والصدق والصفا كثيرا كثيرا إلى يوم اللقاء أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فليضحكوا قليلا ويبكوا كثيرا درود و سلام باواز بلند پڑھ لیجیے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله سب پڑھ لیں الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين وعلى آلك وأصحابك يا مولانا ومولى الثقلين شبیر نے دشمن سے صدقہ تو نہ مانگا تھا شبیر نے دشمن سے بچانے کو ٹکرائے تھے فاسق
سے اسلام بچانے کو مولا نے حکومت میں حصہ تو نہ مانگا تھا جب لاش حسین اٹھی ہے جب لاش حسین اٹھی دیبا سے ندا آئی ہے دیبا سے ندا آئی تبلیغ کا یہ تم سے سمرا تو نہ مانگا تھا تبلیغ کا یہ تم سے سمرا تو نہ مانگا تھا کس جرم پہ زنجیرے بیمار کو پہنائی ہے کس جرم پہ زنجیرے بیمار کو پہنائی سجاد نے بابا کا بدلا تو نہ مانگا تھا سجاد نے بابا کا بدلا تو نہ مانگا تھا یہ صبر ہی کام آیا کربل میں نواسے کو ہے کربل میں نواسے کو اللہ سے نانا نے بیجا تو نہ مانگا تھا اور کھینچی گئی کیوں چادر پھر سر سے نصیر آخر پھر سر سے نصیر آخر زینب نے سکینہ کا جھمکا تو نہ مانگا تھا بعد از عمد و صلات لائق عزت تعظیم و تقریب